वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, किसानों के हवाले से एक मरतबा फिर मैं हाज़िर हुआ हूँ। ये व्लॉग मैं बना रहा हूँ कि किसान को हमारे बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। तो आज मैं थोड़ा सा डिस्कस करूँगा कि इन प्रॉब्लम से किसान ख़ुद से कैसे निकल सकता है। गवर्नमेंट की तरजीहात पे तो अक्सर हम वीडियोस करते रहते हैं, या दूसरे मामलात पे हम अक्सर डिस्कस करते रहते हैं कि किसान को ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है। लेकिन किसान इन प्रॉब्लम से खुद कैसे निकल सकता है, आज ज़रा इस पे ज़रा डिटेल से डिस्कस करेंगे। देखें, बात यह है कि एक तो जब हम फसलात की काश्त करते हैं तो उसके अंदर हमें ज़रा सिलेक्शन करते हुए इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए कि आने वाले टाइम में क्या ये फ़सल हमें अच्छा रेट देगी या नहीं देगी। आपको मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि पिछले 3 से 4 सालों में प्याज का जो रेट रहा है वो बड़ा माकूल रहा है। उसमें 10 लाख, 12 लाख या 14 लाख रुपए पर एकड़ किसान को उसकी बचत हुई है। और इसी तरह आलू के अंदर भी बड़ा रेट रहा है और किसान ने बहुत अच्छा उसमें से कमाया है जिन लोगों ने आलू लगाया था। और टमाटर के अंदर भी बड़ा अच्छा पैसा बनाया है। लेकिन सोचने की ये बात है कि ये बहुत कम लोग थे जिन्होंने इन चीज़ों के अंदर पैसा बनाया। और फिर इसके इन लोगों की मतलब देखा देखी बहुत ज़्यादा तादाद में हमारा किसान इस तरफ मूव ऑन हुआ, क्योंकि उसे गंदम के अंदर काटन के अंदर काटन हो नहीं रही थी, काटन के अंदर लॉस हो रहा था। फिर उसको राइस के अंदर बहुत ज़्यादा पैमाने पर लॉस हो रहा था, क्योंकि राइस ऑलरेडी जैसे मैंने पहले डिस्कस किया हुआ है व्लॉग के अंदर कि राइस के अंदर पानी का जो खपत है वो बहुत ज़्यादा है। तकरीबन 1 लाख से 1,20,000 का पानी लग जाता है फ़ी एकड़ में। और दूसरे अखराजात मिला के 2 लाख और बाकी अगर 1.5 लाख रुपया मुसाजरी या ठेके का लगाया जाए तो फिर ये 3.5 लाख से 4 लाख के दरमियान इसका ख़र्चा पड़ता है। और ये बमुश्किल से 40 से 50 मन फ़ी एकड़ आता है आपका राइस। तो वो बड़ा लॉस कर रहा है और उसका फिर रेट भी नहीं है। तो फिर ये लोग मूव हुए प्याज और आलू और टमाटर की तरफ। तो ये ज़्यादा लोगों के इस तरफ आने की वजह से अब प्याज की ये सूरत हाल है कि प्याज 30 से 40 रुपये किलो, आलू भी यही 50 रुपये किलो। और आपका टमाटर की ये सूरत हाल है कि 10 से 15 रुपये किलो के दरमियान सेल हो रहा है। और तो ये जो सोचने की बात है किसान को ख़ुद से कि जब आप देखें कि मिर्च बहुत ज़्यादा काश्त हो रही है, या भिंडी काश्त हो रही है, या टमाटर काश्त हो रहा है, या आलू काश्त हो रहा है, या प्याज काश्त हो रहा है, तो आप कोशिश करें इससे अवॉइड करें। क्योंकि इतने पैमाने पे जब आप अपने आसपास देख रहे होते हैं कि ये फसलात लग रही हैं, तो ऑटोमेटिकली पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा मैकेनिज़्म तो है नहीं, ना ही गवर्नमेंट की कोई ऐसी दिलचस्पी है कि ये आपका बाहर भिजवा दिया जाएगा या मुख्तलिफ़ मंडियाँ ढूंढ के आपको नुकसान से बचाया जाएगा। ये फिर किसान के जितनी भी फसल होती है वो किसान ने ख़ुद से इसमें दिमाग लड़ा के इसको ख़ुद से सेल करना होता है। किसान के लिए कोई रहनुमाई या किसान के लिए कोई मैकेनिज़्म नहीं है, जैसे कोई कोल्ड स्टोरेज हो जिसमें अगर 1-2 महीने के लिए रेट गिरता है तो उसमें रख लिया जाए। लेकिन ऐसा कोई भी मैकेनिज़्म नहीं है। तो लिहाजा मेरी काश्तकार हज़रात से ये रिक्वेस्ट है कि जब भी आप देखें कि कोई फ़सल ज़्यादा तादाद में लोग काश्त कर रहे हैं, दूर दूर आप अपने दोस्तों से भी पूछें, कॉन्टैक्ट नंबर सेव रखें कि खानेवाल वाली साइड पे या विहाड़ी में या जहाँ जहाँ भी आपके जिस जिस ज़िले में आपके रिश्तेदार हों, दोस्त हों, अहबाब हों, उनसे पूछ लें भी यार ज़्यादा चीज़ें क्या लग रही हैं। उनसे कोशिश करें, इज्तनाब करें। और इन चीज़ों का महकमा ज़राअत वालों से भी पूछें, अपने दोस्तों से भी पूछें कि कौन सी चीज़ है जो कम लग रही है। जैसे अगर लहसुन बहुत कम लग रहा है, या आप लगा लें कि कोई और फसल आप देख लें जो जिसकी बहुत ज़्यादा कम
کاشت ہوتی ہے، تو آپ اس چیز کو فوکس کریں، آپ اس چیز کے اوپر آئیں، اس چیز کے اوپر اپنا انویسٹمنٹ کریں، اس چیز کے اوپر اپنا ٹائم دیں، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جب آپ مارکیٹ کے اندر وہ چیز لے کر جائیں گے تو پھر اگر وہ مارکیٹ کے اندر ظاہری بات ہے اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی اور اس کی سپلائی کم ہوگی، تو آپ کو ریٹ بہت اچھا ملے گا، اور پھر آپ 8 سے 10 لاکھ 12 لاکھ تک فی ایکڑ کے حساب سے انکم حاصل کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ سب سے پہلے، پھر میں وہی بات کرتا ہوں کہ مینجمنٹ میں ہمارا کسان بہت زیادہ پیچھے ہے، مینجمنٹ کے حوالے سے وہ ذرا کمزوری دکھا جاتا ہے، کیونکہ ایک تو ہمارا کسان معذرت کے ساتھ پڑھا لکھا نہیں ہے، یا پڑھا لکھا ہے بھی تو بہت کم تعداد میں، یعنی آپ ایسے سمجھ لیں کہ اس وقت 95% ہمارا جو کاشتکار ہے وہ ان پڑھ ہے، اور پھر اس کو جو ان چیزوں کے اوپر وہ ڈیٹیل میں جاتا نہیں ہے۔ اور دوسرا، میں نے ایک ویڈیو پہلے بھی لگائی تھی کہ آپ اپنا ایک پڑھا لکھا بچہ جو ایف اے بی اے جس کی ایجوکیشن ہو، کم از کم آپ اس کو اپنے ساتھ اٹیچ کریں، اور پھر جو مینجمنٹ ہے اس کے حوالے کریں، کیونکہ ایک پڑھا لکھا آدمی بہتر طور پہ مینجمنٹ کر سکتا ہے، وہ چیزوں کو انٹرنیٹ سے بھی دیکھ سکتا ہے، پھر اس کو اویئرنیس ہو جائے گی سیڈ کے حوالے سے بھی، کہ اچھا سیڈ کہاں سے پرچیز ہوگا، کس کمپنی کا سیڈ لگانا ہے، کیونکہ ہر کمپنی کا ایک علیحدہ تجربہ ہوتا ہے مختلف سیڈ کے اندر، کوئی کاٹن کے اندر ماہر ہوتا ہے، تو کوئی ویٹ کے اندر، اور کوئی رائس کے اندر، تو پھر جس کمپنی کا سب سے اچھا پوٹینشل والا بیج ہو، سیڈ ہو، وہ آپ لگوائیں۔ اور دوسرا، اس بات پہ بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ جو فصل کم لگ رہی ہے، یعنی آپ اس چیز کو دیکھیں کہ جو فصل بہت کم لگ رہی ہے اس کی طرف جائیں۔ اب آپ ریسنٹ دیکھ لیں کہ لوگ گندم کو روٹاویٹ کر کے اور میز کی طرف جا رہے ہیں، حالانکہ میز اب اس وقت یہ صورتحال ہے مکئی کی کہ وہ 1000 روپیہ ریٹ نیچے آ چکا ہے، پہلے 3000 تھا، اب وہ 2000 کے اراؤنڈ ریٹ آ چکا ہے۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ مکئی آلریڈی فیلڈ کے اندر بھی پڑی ہوئی ہے، اور پیچھے فیکٹریاں جتنی ہیں ان کے ٹارگٹس بھی پورے ہو گئے ہیں، تو لہٰذا مکئی کے جو کاشتکار ہیں، میری ان سے گزارش ہے کہ آپ کم سے کم کاشت کریں، اور دوسری فصلات کی طرف جائیں، وہ فصلات لگائیں جو کہ بہت کم تعداد میں لگی ہوئی ہیں، یا جن کی طرف لوگوں کا فوکس نہیں ہے، وہ آپ لگائیں، تاکہ آپ جب اس کو منڈی کے اندر، جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا، لے کر جائیں گے تو آپ کو اچھا ریٹ ملے گا۔ لہٰذا ایک چیز یہ بہت ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ جو مینجمنٹ ہے وہ بہت ہی ضروری ہے، فوکس رکھنے کی ضرورت ہے ہر چیز کے اوپر۔ دیکھیں، آپ لگا بھی رہے ہیں اور آپ کو نظر بھی آ رہا ہے کہ آگے مکئی کا ریٹ 1200 سے 1500 کے درمیان ہونا ہے، جس حساب سے مکئی لگ رہی ہے، تو اس طرح آپ اپنا بھی لاس کریں گے، اور جن لوگوں نے جو لوگ پہلے لگائے کھڑے ہیں ان کا بھی لاس ہوگا۔ لہٰذا مہربانی کریں، جو لوگ مکئی لگا رہے ہیں ان کو مکئی لگانے دیں، آپ لوگ کچھ اور فصل کاشت کر لیں، اس کے متبادل کاشت کر لیں۔ تو اب آپ ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسے سبزیات کے اندر لوگوں نے لاس کیا ہے، تو کافی لوگ گوبھی کو یا بھنڈی کو یا دوسری مولی گاجر کو فوکس نہیں کریں گے، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ لاس کیا ہے، فارمر کو 2.5 سے 3 لاکھ نقصان ہوا ہے، تو یہ لوگ نہیں لگائیں گے۔ پھر کچھ لوگ مرچ سے بھاگیں گے، کچھ لوگ پیاز سے بھاگ جائیں گے، کچھ لوگ آلو سے بھاگ جائیں گے، تو لہٰذا کوشش کریں آپ تھوڑی تھوڑی سبزیات بھی آپ لگا لیں، یہ دیکھ لیں کہ جس سے لوگ اب پیچھے ہٹ رہے ہیں وہ کچھ نہ کچھ آپ کو اچھا رزلٹ دے گی، جیسے پیاز ہے، اس کو آپ پراپر نہ چھوڑیں، مرچ کو آپ نہ چھوڑیں، ٹماٹر کو آپ نہ چھوڑیں، تھوڑا بہت لگائیں، زیادہ پیمانے پر نہ لگائیں، اور جو چیز زیادہ پیمانے پہ لگ رہی ہے اس سے اوائڈ کریں، وہ آپ کو لاس کرے گی۔ تو اس لیے کوشش کریں، جتنے بھی میرے کاشتکار حضرات اس چیز کو سن رہے ہیں، وہ اس چیز پہ کوشش کریں عمل درآمد کرنے کی، اور اگر کاٹن ہے تو اس کی طرف تھوڑا سا آئیں، اس کا ریٹ بہتر ہے۔ کاٹن کے اوپر یہ ہے کہ آپ اچھا سیڈ، بہتر سیڈ آپ لگا لیں، اور اس کی نگہداشت کریں، تو 40 من اگر موسمی ہو جاتی ہے تو 7 سے 7.5 ہزار روپیہ ریٹ ہے، تو وہ آپ کو کچھ بہتر روزی دے سکتی ہے۔ اور دوسرا، اس کی
جو پرچیزنگ ہے وہ بھی کافی زیادہ لوگ اس کے اندر انوالو ہیں، وپاری حضرات بھی اور فیکٹری مالکان بھی اس کے اندر انوالو ہیں، تو وہ آپ کو اچھا نفع دے سکتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کے علاوہ بھی آپ دیکھ لیں، جو بھی فصل آپ کو کم نظر آئے وہ آپ لازمی لگائیں، کیونکہ وہ آپ کو ریٹ اچھا نکال کے دے گی۔ لہٰذا مہربانی کریں، اپنے نقصان سے خود بھی بچیں اور دوسرے فارمر کے اوپر بھی بوجھ نہ ڈالیں کہ ایک ہی فصل کے پیچھے سب لوگ ہم پڑ جاتے ہیں اور پھر وہ اس کی مارکیٹ گر جاتی ہے، پھر جس سے سب کو نقصانات ہوتے ہیں۔ لہٰذا اس چیز پہ تھوڑا سا فوکس کریں۔ شکریہ۔